अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मुझे कुछ लोग बाज़ औक़ात ये सवाल पूछते हैं कि सर कितने लेक्चर्स के बाद हम अर्निंग के काबिल हो जाएंगे, या दूसरा सवाल ये पूछ लेते हैं कभी कभी कि हम जल्दी जल्दी कौन सी चीज़ सीखें कि हमारी अर्निंग स्टार्ट हो जाए। और जब ये जल्दी जल्दी की बात करते हैं, ये एक सर्टन टाइम लिमिट लगाते हैं कि कितने लेक्चर्स के बाद या कितनी देर के बाद हमारी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, तो मुझे दुख होता है कि ये लोग जल्दबाजी में अब ये अपनी प्रोफाइल ख़राब करेंगे, क्योंकि अर्निंग से मुझे पता चल जाता है कि ये बेसिकली कहाँ टारगेट कर रहे हैं। ये फ्रीलांसिंग को टारगेट कर रहे हैं। और बाज़ का तो वो जब ये सवाल पूछते हैं वो रोमन उर्दू में टाइप करके ये सवाल पूछ रहे होते हैं, और उसमें मज़ीद दुख ये होता है कि ये कम्युनिकेशन के हिसाब से भी अभी उस लेवल पे नहीं आए, या नहीं कॉन्फिडेंट अपनी कम्युनिकेशन में, इंग्लिश में कम्युनिकेट करने में, लेकिन फिर भी ये फ्रीलांसिंग जल्दी से जल्दी करना चाहते हैं। और दुख इस बात का होता है कि ये भी उसी पूल का हिस्सा हो जाएंगे जो सर्वेस के मुताबिक तकरीबन 75 से 78% यानी कि 75 to 78% जो लोग पाकिस्तान में फ्रीलांसिंग के प्लेटफॉर्म्स पे मौजूद हैं वो कामयाब नहीं हैं, और सिर्फ 23 से 25% लोग हैं जो कामयाब हैं। और कामयाबी का क्राइटेरिया उस सर्वे ने क्या रखा है कि कामयाबी हम उन लोगों को कहते हैं जिन्होंने कम से कम $1000 कमाया है। तो ये जो कामयाबी का क्राइटेरिया, मेरा तो ख्याल है ये भी थोड़ा क्वेश्चनेबल है कि $1000 कोई इतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन जिन लोगों ने $1000 भी कमा लिया है उनको वो 23 से 25% में शामिल करें तो फिर नंबर जो है वो 25% तक जाता है मैक्सिमम। इसका मतलब है कि 75% जो लोग हैं वो कामयाब नहीं हैं। अब उसकी वजूहात दो हो सकती हैं। दो ही चीज़ें हैं आपकी फ्रीलांसिंग में जो मेनली एवेलुएट हो रही होती हैं, या जिसकी बुनियाद पे आप मेनली कामयाब होते हैं, जो मेन कैटेगरी में अगर आप कहूँ तो नंबर 1 आपकी कम्युनिकेशन, और नंबर 2 आपका स्किल, कि आप कितनी महारत रखते हैं। अगर आप कम्युनिकेशन अपनी जो है वो इंग्लिश में नहीं कर पा रहे, या उसको एक हद तक नहीं कर सकते, यानी कि एक मीटिंग नहीं प्रॉपर कर सकते इंग्लिश के अंदर, तो इसका मतलब है कि आपको सबसे पहले तो इस चीज़ के ऊपर काम करना चाहिए। और दूसरी चीज़ कि अगर आप टेक्निकली जल्दी जल्दी चीज़ें करना चाह रहे हैं, जैसा कि बाज़ औक़ात अब मैं जब कुछ चीज़ें एआई की सिखा रहा हूँ, और अगर कोई चीज़ 2-4 लेक्चर के बाद कुछ दोस्त हैं जो कि अगर उनकी सही रन हो जाए तो वो ये सवाल करते हैं कि क्या मैं अब ये क्लाइंट को बेच सकता हूँ, क्योंकि अब क्लाइंट का जब लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो पता चल जाता है वो फ्रीलांसिंग की बात कर रहे हैं। तो बात यह है कि अगर आपने कोई एक चीज़ सीख ली है किसी एक डोमेन के अंदर या किसी एक टेक्नोलॉजी के अंदर, सीख ली का मतलब है कि वो आपका काम जो है वो चल रहा है, आपका वो प्रोसेस कामयाब हो गया है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि आपने वो कंप्लीट स्किल सीख लिया है। ये थोड़ा सा आपने खुद अपने आप को जज करना है, क्योंकि अकाउंट बनाना मुश्किल काम नहीं है, कोई नहीं आपको रोकेगा। आप फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, अकाउंट बनाएंगे और अपने आप को मार्केट में फेंक देंगे। लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि अगर आपने प्रॉपरली अपने आप को ट्रेन नहीं किया कम्युनिकेशन में या स्किल के अंदर, तो उसके नतायज जो हैं वो आपके हक में बेहतर नहीं होते। मिसाल के तौर पे अगर आप एक नीम हकीम बन के चले जाते हैं और आप ये समझते हैं कि मैंने ये काम सीख लिया, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो डेवलपमेंट हो, चाहे वो कोई भी काम हो, कि आपने वो काम सीख लिया, ये आपने अंदाज़ा लगाया है और आपको लगता है कि आपकी कम्युनिकेशन भी बेहतर है, आपने खुद अपने आप को जज किया है। और जब आप मार्केट में जाएंगे और पहली बात तो यह कि आपकी जो कम्युनिकेशन है उसकी वजह से आप फिर कंप्लेंट करेंगे कि आपको कोई क्लाइंट नहीं मिलता, क्योंकि आपको कोई बताता नहीं है कि आपकी कम्युनिकेशन जो है वो उस लेवल पे नहीं है प्रोफेशनली कि आप क्लाइंट के साथ या किसी बंदे के साथ जो कि उर्दू नहीं जानता उसके साथ प्रॉपरली बात कर सकें, उसकी रिक्वायरमेंट को समझ सकें और उसको अपनी प्रोफाइल समझा सकें। पहली चीज़ तो ये है। लेकिन फ़र्ज़ किया अगर कोई क्लाइंट या कोई एम्प्लॉयर जो है वो इस चीज़ को इग्नोर भी कर देता है तो वो आपको काम दे देगा।
اور اگر آپ نے وہ کام پراپر نہیں سیکھا تو کیا ہوگا؟ ہوگا یہ کہ وہ آپ کی کمیونیکیشن کی وجہ سے اس کو، اگر آپ کی کمیونیکیشن بہتر ہے لیکن آپ نے اسکل پورا نہیں سیکھا تو وہ آپ کی کمیونیکیشن کی وجہ سے کنونس تو ہو جائے گا کہ شاید آپ کو کام آتا ہے کیونکہ آپ نے اس کو اپنی کمیونیکیشن سے امپریس کر دیا. لیکن اگر آپ نے کام میں مہارت حاصل نہیں کی تو کیا ہوگا کہ جب آپ کام کریں گے اور آپ اس کی ریکوائرمنٹ پہ اگر پورا نہیں اترتے اور جو پرابلم وہ سالو کرنا چاہ رہا ہے وہ آپ ود ان جو اسپیسیفائڈ ٹائم ہے اس میں سالو نہیں کر پاتے تو پھر اس کو پتہ چل جائے گا کہ آپ اس کے کام کے پروفیشنل نہیں ہیں، آپ کو یہ کام نہیں آتا. تو پھر آپ کی ریٹنگ خراب ہوگی، چانسز ہیں کہ شاید آپ کے جو وہ آپ ارن کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی آپ کو پورا نہ مل سکے، اور پھر آپ کی پروفائل بھی خراب ہو جائے گی. کیونکہ یہ جو کلائنٹ ہوتے ہیں یہ عام طور پہ جیسے آپ لوگ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں جب آپ فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ کام کرتے ہیں تو یہ کلائنٹس بھی آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں. یہیں پہ یہ جب کیفیز میں آپس میں بیٹھ کے گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں تو یہ رائے دے رہے ہوتے ہیں مختلف لوگوں کے بارے میں کہ میں نے فلاں سے یہ کام کروایا اور اس کا یہ رزلٹ نکلا. اب جب آپ اس طرح کا ایک نیم حکیم پروفائل لے کر ان پلیٹ فارمز پہ آتے ہیں تو آپ نہ صرف اپنا نقصان کرتے ہیں بلکہ آپ ان لوگوں کا بھی نقصان کرتے ہیں جو اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ آپ کے ہی ساتھی ہوتے ہیں، جو کہ محنت کے ساتھ اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن صرف اس لیے ان کے اوپر بھی لیبل آ جاتا ہے کیونکہ آپ بھی انہی میں سے بلانگ کرتے ہیں اور وہ ہمیں سب کو ایک ہی سمجھتے ہیں. تو اس کا نقصان جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو کلیکٹیولی ہوتا ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے جائیں اور آپ کو ہاف کوکڈ بریانی آپ کے سامنے آ جائے کچے چاولوں والی، یا کوئی کچے گوشت والا سالن آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. اور چلیں ایک دفعہ اگر ہو گیا تو شاید آپ اس کو تھوڑا سا اگنور کر دیں، دوبارہ پھر آپ وہاں پہ جائیں گے، اور اگر دوبارہ پھر وہی ہوگا تو آپ اس ریسٹورنٹ پہ جانا چھوڑ دیں گے. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب کلائنٹ کو برا ایکسپیرئنس ہوتا ہے کسی ایک کمیونٹی کے ساتھ، کسی ایک قسم کے لوگوں کے ساتھ، تو وہ وہاں سے اوائڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور ایز اے رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ ایک سروے کے مطابق پاکستان کے اندر 23,70,000 فری لانسرز موجود ہیں. وہ لوگ موجود ہیں جن لوگوں کے فری لانسنگ پلیٹ فارم پہ اکاؤنٹس موجود ہیں، لیکن ان میں سے صرف تقریباً 5 لاکھ کے پاس ہیں جو کہ کامیاب کنسیڈر کیے جا رہے ہیں اس بنیاد پہ کہ انہوں نے $1,000 سے یا اس سے زیادہ کا کام کیا، یعنی منیمم $1,000 کا کام کیا. اور باقی جو ہیں تقریباً 75% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ کامیاب نہیں ہوئے. اور اگر آپ غور کریں تو یہ بہت بڑا نمبر ہے. اگر آپ وہ 25% کو بھی کنسیڈر کریں جن میں صرف $1,000 والے شامل ہیں تو اصل نمبر اس سے بھی کم ہے. دیٹ مینس کہ جو اصل میں لوگ کامیاب ہیں وہ تو بہت کم ہیں، اور ناکامی جو ہے وہ زیادہ لوگوں کے حصے میں آ رہی ہے. اور اس کی وجہ جلد بازی ہے. جلد بازی ہے ارننگ کی، جلد بازی ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح کچھ نہ کچھ دوسروں کو دیکھ کے جلدی جلدی ہم بھی وہ کر لیں. لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ جو دوسرے لوگ کامیاب ہیں وہ کس چکی میں سے پس کے یہاں پہنچے ہیں، وہ کتنی محنت کر کے یہاں تک پہنچے ہیں، وہ آپ کو نہیں پتا. آپ کو صرف ان کی کامیابی نظر آ رہی ہے. کوشش یہ کریں کہ جلد بازی نہ کریں، جو ڈیو پروسیس ہے وہ کریں. فری لانسنگ پلیٹ فارم پہ اکاؤنٹ بنانے میں پابندی نہیں ہے، کوئی آپ کو نہیں روکے گا. لیکن اگر آپ نے اپنے آپ کو ایویلویٹ خود نہ کیا اور اپنے آپ کو اس لیول پہ نہ لے کے گئے جس لیول پہ آپ کو ایکچولی جمپ کرنا چاہیے اس مارکیٹ کے اندر، تو اس کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جو سروے میں نے بتایا آپ گوگل کر کے دیکھ لیں، یہ سروے آن لائن موجود ہے. جب آپ دوسری بات، آپ لوگوں نے اپنے آپ کو فوکس کیا ہوا ہے صرف فری لانسنگ کے اندر، جبکہ جو میجورٹی کام ہے دنیا کا، جو ٹیک انڈسٹری کا کام ہے 90% سے بھی زیادہ وہ تو ہے ہی فری لانسنگ سے باہر. تو اس کو آپ کیوں اگنور کر رہے ہیں؟
آپ اس لیول پہ کیوں نہیں سوچتے؟ آپ بڑے کینوس پہ کیوں نہیں سوچتے؟ آپ اپنے آپ کو ایک ایک دو اسکل جو ہیں ان کو سیکھ کے کیوں کوشش کر رہے ہیں کہ میں جلدی جلدی ارننگ کر لوں؟ مجھے پتا ہے کہ بہت ڈیسپریشن ہے، کیونکہ لوگوں کے بعض اوقات جو حالات ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے کہ وہ زیادہ ویٹ کر سکیں، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اپنے مستقبل کو داؤ پہ لگا دیں۔ مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کو سجیشن دی جائے کہ پلیز تھوڑی سی محنت زیادہ کر لیں، کوشش کریں کہ اپنے آپ کو اتنا ماہر ضرور کر لیں، اتنا ایکسپرٹ ضرور کر لیں کہ جو کمیونیکیشن درکار ہے پروفیشنل وہ کر سکیں، اور جو محنت درکار ہے مہارت حاصل کرنے کے لیے وہ کر سکیں۔ بہت شکریہ۔